बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जुमा का दिन है। आज हम एक इज्तिमाई दुआ करेंगे, तो बराए मेहरबानी आप सभी लोग इस दुआ को खामोशी से सुनें और दिल में आमीन ज़रूर कहें। क्या पता आप में से किसी की आमीन अल्लाह को इतनी पसंद आ जाए कि हम सबकी दुआ कबूल हो जाए। तो चलिए दुआ को शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। ए हाजत रवा, ए मुश्किल कुशा, ए दुआओं की सुनने वाले, ए रब्बुल इज़्ज़त, ए सारी कायनात के शहंशाह, ए पैगम्बरों के मालिक, ए बादशाहों के बादशाह, ए सारी मखलूक के पालने वाले, ए ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला करने वाले, ए आसमानों और ज़मीनों के मालिक, ए पहाड़ों और समंदरों के मालिक, ए इंसान और जिन्नात के माबूद, ए अर्श अज़ीम के मालिक, ए फ़रिश्तों के माबूद, ए इज़्ज़त और ज़िल्लत के मालिक, ए बीमारों को शिफा देने वाले, ए गम गुज़ारों के फरियाद रस। ए अल्लाह, हम तेरे गुनहगार बंदे, हम तेरे ख़ताकार बंदे, हम तेरे आजिज़ बंदे तेरी पाकी बयान करते हैं और तेरे आगे दुआ के लिए हाथ फैलाए हुए हैं। ए मालिक, तू हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा, तू हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। अल्लाह, वो गुनाह जो हमने दिन में किए तू उनको भी माफ़ फरमा, और ए अल्लाह, वो गुनाह जो हमने रातों में किए तू उनको भी माफ़ फरमा। ए अल्लाह, वो गुनाह जो हमने महफ़िलों में किए तू उन्हें भी माफ़ फरमा, और वो गुनाह जो हमने तन्हाइयों में किए तो उनको भी माफ़ फरमा। ए अल्लाह, वो गुनाह जो हमने इरादों से किए उनको भी माफ़ फरमा, और वो गुनाह जो हमने बिना इरादे किए तो वो भी माफ़ फरमा। मेरे अल्लाह, वो गुनाह जो हमें याद है तो उन्हें भी माफ़ फरमा, और वो गुनाह जो हम करके ही भूल गए या अल्लाह तो उन्हें भी माफ़ फरमा। ए मेरे अल्लाह, मेरे मालिक, हम ज़ाहिर में तो बंदे हैं लेकिन हकीकत में हम निहायत गंदे हैं। अल्लाह, हमारे मन की गंदगियों को दूर फरमा। ए मेरे मौला, हमारे सीनों को अपने नूर से मुनव्वर फरमा दे। ए अल्लाह, हमें ज़िल्लत से महफूज फरमा, इल्लत से महफूज फरमा और किल्लत से महफूज फरमा। ए अल्लाह, हमें नेकी, तकवा और परहेज़गारी वाली ज़िंदगी अता फरमा। ए टूटे दिलों को तसल्ली देने वाले, ए खाली झोलियों को भर देने वाले, ए अल्लाह, हम आजिज़ हैं, अपने हाथ तेरे आगे फैलाए हैं। ए अल्लाह, तो इन हाथों को अपनी रहमतों से भरपूर फरमा। ए मेरे मौला, हमें अपनी रज़ा अता फरमा। ए अल्लाह, सुन्नतों से भरी हुई ज़िंदगी अता फरमा। ए अल्लाह, जैसा तू चाहता है हमें वैसा बनने की तौफ़ीक अता फरमा। ए परवरदिगार आलम, तेरे महबूब ने हमें दर दिखा दिया, एक दर बता दिया कि इस दर के सिवा कोई दूसरा दर नहीं। अम्बिया भी इसी दर पे झुके और हमें भी इसी दर से मिलना है। मेरे मौला, हमें अपने दर से अता फरमा। ए मेरे मौला, कभी भी अपने दर से दूर न फरमा। अल्लाह, दर दर के धक्के खाने से महफूज फरमा। ए परवरदिगार आलम, हमने दुनिया के फ़कीरों को देखा कि अगर उन्हें एक दरवाजे से ना मिले तो वो दूसरे दरवाजे पे चले जाते हैं, दूसरे से ना मिले तो तीसरे पे चले जाते हैं। पर ए मेरे मौला, ए मेरे परवरदिगार, उनका तो कोई मसला नहीं। ए अल्लाह, मसला तो हमारा है। ए अल्लाह, हमारे पास तो आपके सिवा कोई दूसरा दर नहीं। ए अल्लाह, हमें हमेशा अपने दर से अता फरमा। ए मेरे मौला, हमारी मग़फ़िरत कर दीजिए। तूने हमारी मग़फ़िरत ना की तो हम कहाँ जाएंगे अल्लाह। ए अल्लाह, तू हमारी मग़फ़िरत फरमा। ए अल्लाह, तू हमें माफ़ फरमा। ए मेरे परवरदिगार आलम, हमें हज और उम्रा करने की सआदत नसीब फरमा। ए मेरे अल्लाह, हमें अपने महबूब बंदों में शामिल फरमा। ए अल्लाह, रहमत की एक नज़र फरमा दीजिए। ए मेरे मौला, तेरी एक निगाह की बात है, मेरी ज़िंदगी का सवाल है। ए परवरदिगार आलम, आपकी रहमत की एक नज़र हो जाएगी तो हमारी ज़िंदगी का बेड़ा पार हो जाएगा। अल्लाह, रहमत की नज़र फरमा दे। ए अल्लाह, जब आपकी रहमत की एक नज़र होती है तो वो लोग जो हिदायत के तलबगार भी नहीं थे, ए अल्लाह, अपने दर से तलवार लेकर निकलते हैं। ए अल्लाह, आप उन्हें हिदायत का नूर अता फरमा देते हैं।
اے اللہ، آپ کی جب رحمت کی نظر ہوتی ہے تو عزیر بن ایاس کو ڈاکو کی سرداری سے نکال کر کے ولیوں کا سردار بنا دیا جاتا ہے۔ اے اللہ، جب آپ کی رحمت کی نظر ہوتی ہے تو بشر حافی کو دنیا کے شراب خانے سے نکال کر آپ اپنی محبت کی شراب پلا دیتے ہیں۔ اے اللہ، جب آپ کی رحمت کی نظر ہوتی ہے تو جنید بغدادی کو دنیا کی دہقانی سے نکال کر کے ولیوں کی دنیا کا پہلوان بنا دیتے ہیں۔ اے میرے مولا، ایک رحمت کی نظر ہم پر بھی ڈال دیجئے۔ اللہ، ہم گنہگار بیٹھے ہیں، خطا کار بیٹھے ہیں، اے میرے مولا رحمت کی ایک نظر ڈال دیجئے۔ اے اللہ، ہمیں آپ کے فضل کے ساتھ ہی امیدیں ہیں۔ اے اللہ، ہمارے اعمال پیش کرنے کے قابل نہیں۔ اے میرے اللہ، اگر آپ عدل کرنے پر آ جائیں تو میرے اللہ ہمارا ٹھکانہ جہنم بن جائے گا۔ اے میرے اللہ، ہم تو آپ کے فضل و کرم کے طلبگار ہیں۔ اللہ، ہم آپ کے رحم کے طلبگار ہیں، کرم کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ، رحم فرما دیجئے۔ اے اللہ، کرم فرما دیجئے۔ اے اللہ، ہم آپ کے ناز و نخرے میں پلے ہوئے وہ بندے ہیں کہ جن کو سورج کی گرمی برداشت نہیں ہوتی۔ اے اللہ، ہم سے جہنم کی گرمی کیسے برداشت ہوگی؟ اے میرے اللہ، ہم سے تو دو بندوں کے سامنے شرمندگی اور بے عزتی برداشت نہیں ہوتی، تو روز قیامت اگر آپ نے ہمارا نامہ اعمال تول دیا تو اے میرے مولا، وہاں تو عالم بھی ہوں گے، اولیاء بھی ہوں گے، شہداء بھی ہوں گے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود ہوں گے۔ اے میرے مولا، ہم کیا کہیں گے، وہ کیا کہیں گے؟ اے میری امت کے لوگوں، میں نے تمہارے لیے ساری ساری رات جاگ جاگ کر رو رو کر دعائیں مانگی، امتی امتی کر کے وقت گزارا۔ تم نے میری سنتوں کی کیا لاج رکھی، کیا نامہ اعمال میں لے کر آئے ہو؟ اے میرے اللہ، اس سے بہتر تو ہمیں جہنم میں جانا لگے گا۔ پروردگار عالم، ہمیں بنا حساب کتاب جنت عطا فرما۔ اللہ، ہمیں اپنے نیک لوگوں میں شامل فرما۔ اے میرے مولا، قبر کے عذاب سے محفوظ فرما، حشر کے حساب سے محفوظ فرما۔ اللہ، پل صراط سے گزرنا آسان فرما۔ اے اللہ، ہم نے اپنے علماء سے سنا ہے کہ قیامت کے روز کچھ لوگ بغیر حساب و کتاب کے اٹھیں گے، آپ ان کو دیکھ کر مسکرائیں گے، وہ آپ کو دیکھ کر مسکرائیں گے۔ یا اللہ، بہت حسرت ہے، تو ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرما۔ اگرچہ ہم برے اعمال والے ہیں، چھوٹا منہ بڑی بات، مگر میرے مولا بہت حسرت ہے کہ جب ہم بھی اٹھیں تو ہم آپ کو دیکھ کے مسکرائیں، آپ ہمیں دیکھ کے مسکرائیں۔ اے پروردگار عالم، ہمیں بھی اپنے ان نیک لوگوں میں شامل فرما۔ اے اللہ، تجھے تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ ہے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہماری بے حساب مغفرت کر دے۔ اے مولا کریم، ہمارے حالوں پر رحم فرما۔ یا اللہ، جو سانس بھی ہم لیں وہ سانس تیری یاد میں گزرے۔ اے اللہ، ہم سے گناہ نہ ہو، مزید نافرمانی نہ ہو۔ اے میرے مولا، نیکیاں نفس پر گرا ہیں اور گناہ آسان ہے۔ اے رب العالمین، نیکیاں ہمارے لیے آسان کر دے، نیکیوں میں ہمارا دل لگا دے، اور گناہ ہمارے لیے اتنا دشوار کر دے کہ گناہوں سے ہم کو اتنی نفرت ہو جائے کہ ہم گناہوں کے قریب بھی نہ بھٹکیں۔ اے رب العالمین، ہم سے کبھی بھی گناہ صادر نہ ہو، نافرمانیاں نہ ہو۔ اے اللہ، تیری مرضی کے کام وہ کام ہوں جو ثواب دلائے۔ اے رب العالمین، فضول کاموں سے اور برے کاموں سے بھی بچا۔ اے رب العالمین، ہم جب تک جئیں ہمیں آسانیاں راحتیں میسر ہو۔ اے میرے اللہ، کسی بڑی پریشانی یا بڑی بیماری سے ہماری حفاظت فرما۔ اے پروردگار، ہمارے مریضوں کو شفاء کاملہ عطا فرما۔ اے رب العالمین، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما۔ اے پاک پروردگار، جو زخمی ہیں ان کے زخموں کو ٹھیک کر دے، جو بے ہوش ہیں وہ ہوش میں آ جائیں، جن کو ہڈیوں کے درد ہیں، جوڑوں کے درد ہیں اور طرح طرح کے درد ہیں، یا اللہ ان سب کو ان دردوں سے نجات عطا فرما۔ ہمارے جو مسلمان بھائی بے گناہ جیلوں میں قید ہیں، اے اللہ ان کی مدد فرما۔ اے اللہ ان کے لیے آسانیاں فرما۔ اے اللہ انہیں رہائی دلا دے۔ اے پاک پروردگار، ہمیں دنیا کے تمام دردوں سے نجات دے۔ اے اللہ، ہماری ساری بیماریاں دور ہو جائیں۔ بس یا مولا، تو ہمیں بیمار مدینہ بنا دے، عشق رسول کا مریض بنا دے۔
یا اللہ ہر طرح کا خوف ہمارے دل سے نکل جائے، یا اللہ تیرا خوف ہمارے دل میں آ جائے، یا اللہ جو پیارے اس دنیا سے گزر چکے ہیں، اے اللہ تو ان سب کے درجات بلند فرما، اے اللہ ان سب کی مغفرت فرما، ان سب کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، اے اللہ ان سب کی قبر کو روشن اور کشادہ فرما، یا پاک پروردگار ہم نے جو کچھ بھی مانگا ہمیں وہ بھی عطا فرما، اور جو دل میں ہے زبان تک آتے آتے رہ گیا یا ہم کہنا بھول گئے، اے مولا تو ہمیں وہ بھی عطا فرما، اے اللہ ہمیں بن مانگے اپنی تمام نعمتیں رحمتیں عطا فرما، اے اللہ ہم سب کی تمام تر پریشانیوں کو دور فرما، اے پاک پروردگار جن جن لوگوں نے بھی مجھے دعا کے لیے کہا میری ویڈیو کے کامنٹ باکس میں یا انسٹاگرام پہ، اے اللہ تو ان سب کی جائز حاجتوں کو پورا فرما، ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ ان سب کی بیماریوں کو شفا میں بدل دے، اے اللہ ان سب کی پریشانیوں کو خوشحالی میں بدل دے، اے میرے اللہ میرے اس چینل دینی قلب کے دیکھنے والوں پر اپنی رحمت کے دروازے کھول دے، اے پاک پروردگار اس چینل سے تو وہ کام لے لے کہ اس سے تیرے بندے راہ ہدایت پا لے، اے اللہ اس چینل سے تیرے بندوں کا تجھ پہ توکل پختہ ہو جائے، اے اللہ ہم سب پہ اپنا کرم